آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 56 سے 60 کی ان آیتوں میں اللہ نے کیا بتایا ہے کہ غیب کی کنجیاں کس کے پاس ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، صرف اللہ ہی کے پاس ہیں، بی، اللہ کے پاس ہیں اور ان کے پاس میں جنہیں اللہ نے دی ہے، سی، اللہ کے پاس ہیں اور سارے نیک بزرگوں کے پاس ہیں، ڈی، صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: جب ہمارے پاس وہ لوگ آتے ہیں جو اللہ کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، انہیں سلام کرنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔